माय डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आई एम आसिफ मोइन। आज जो कि हमारी जो वीडियो है जो ख़ास तौर पर मैनेज की गई है बीएस अकाउंटिंग के हवाले से, यानी बीएस भी एक सिलसिला शुरू हुआ है। आजकल स्टूडेंट्स जो है बीएस की तरफ भी मूव कर रहे हैं। जिस तरह बीकॉम आपने सुना होगा, एडीसी के हवाले से बात होती है हमारी, और इसी तरीके से कुछ लोग जो है वो बीबीए करते हैं, तो कुछ लोग जो है बीएस भी कर रहे हैं, जिसको हम जो है बीएस के टॉपिक के हवाले से आज जो डिस्कस करेंगे। और बीएस के हवाले से अकाउंटिंग उसमें मौजूद है। आज हम बीएस के अकाउंटिंग के टॉपिक कैश एंड बैंक ट्रांजैक्शन पे बात करेंगे, क्योंकि अकाउंटिंग अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी बीएस के तहत जो कि उसमें टॉपिक मौजूद है कैश एंड बैंक ट्रांजैक्शन। आज हमारी गुफ्तगू उस मौजू पर होगी, ताकि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखने वाले वो तमाम स्टूडेंट जो कि बीएस की क्लास का हिस्सा हैं और वो अकाउंटिंग भी पढ़ते हैं, तो अकाउंटिंग में उनके इस चैप्टर यानी कैश एंड बैंक ट्रांजैक्शन को हम आज डिस्कस करेंगे, ताकि उनको बआसानी इस टॉपिक से मदद मिल सके। जैसा कि आप जानते हैं कि कैश एंड बैंक ट्रांजैक्शन जो है वो इसका मज़ीद जो है नाम अकाउंटिंग फॉर कैश भी है, और इसके लिए बाकायदा इम्तिहान में जो है अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की तरफ से क्वेश्चन बनाए जाते हैं। आमतौर पर रेस्पेक्टिवली डेट्स होती हैं, या फिर सीरियल नंबर्स होते हैं, या फिर वेरिएबल्स होते हैं। इसमें जो इम्पॉर्टेंट्स जो एंट्रीज़ होती हैं, एडजस्टिंग कह सकते हैं आप उनको, और वो एंट्रीज़ जो होती हैं उनको सॉल्व किया जाता है। लेकिन उसको सॉल्व करने के लिए जो है बाकायदा कॉलम्स मेंटेन किए जाते हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं आंसर की तरफ आऊँ, मैं क्वेश्चन की तरफ आपको जो है मोटिवेट करूँगा कि क्वेश्चन जो है वो किस तरह के होंगे। यस, क्वेश्चन जो होंगे आमतौर पर एंट्रीज़ की शक्ल में होंगे, बैलेंसेस होंगे, कैश और बैंक का बैलेंस होगा। इसी तरीके से परचेज़ की कुछ एंट्रीज़ होंगी, कुछ सोल्ड की एंट्रीज़ होंगी, कुछ जो है कैश डिपॉजिट टू बैंक की एंट्रीज़ होंगी, कुछ विड्रॉ कैश की एंट्रीज़ होंगी, कुछ पेड सैलरी के नाम से एंट्रीज़ होंगी, कुछ पेड यूटिलिटीज़ होंगी, कुछ कैश वास ओवर होंगी, कुछ कैश वास जो है शॉर्ट होंगी, और इसी तरीके से कुछ जो है रिसीव किसी कस्टमर से होने के बाद सेम डे डिपॉजिट होंगी। इसी तरीके से कुछ इशू की गई होंगी, फिर उसमें परचेज डिस्काउंट का मैटर डिस्कस होगा, किसी में रिसीव करते वक्त डिस्काउंट इशू करने का मैटर डिस्कशन पर होगा। तो आम तौर पर ये एंट्रीज़ जो होती हैं ये इस कैश एंड बैंक ट्रांजैक्शन में सॉल्व की जाती हैं और जो कि इसका हिस्सा बनती हैं। लेकिन एक बात इसमें याद रखें कि यहाँ पर दो किस्म की जो बातें हैं बहुत अहम है, वो इस पूरे सवाल पर जो है आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे अगर आप उसे बड़े गौर से सुन लें। नंबर एक बात तो ये है कि इसमें जो है हमारे पास जो एक सिलसिला है, वो सिलसिला ये है कि आपको जब हम ये कैश बुक यानी अकाउंटिंग फॉर कैश या कैश एंड बैंक ट्रांजैक्शन का आगाज़ करें, तो इसमें आपको दो चीज़ें ध्यान में रखनी है। नंबर एक चीज़ क्या है कि पैसों का आना यानी कैश इनफ्लो, और एक कैश आउटफ्लो। यानी कह सकते हैं कि जब पैसे आएंगे, कैश आएगा, तो इनफ्लो पर्पस पे हम बात करेंगे, और जब कैश जाएगा तो हम इसको आउटफ्लो पर्पस पे बात करेंगे। तो ये एक अहम बात है, इसके ज़रिए से हम जो है बआसानी सवाल को समझ सकते हैं। इस सवाल में कोई भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए जिसमें पैसों की आमद का ज़िक्र हो, पैसों की रिसीविंग का ज़िक्र हो, पैसों के मिलने का ज़िक्र हो, पैसे आए हुए हों या तो पहले से, या पैसे आ रहे हों, ये दोनों सूरतें एक ही बात है। तो ऐसी सूरत में हम इसको इनफ्लो चार्ट में यूज़ करेंगे। हाँ, अगर फ़र्ज़ करते हैं कि पैसों का जाना या पैसे चले गए या पहले से गए हैं या अभी जा रहे हैं, तो ऐसी सूरत हाल जो होगी उसमें हम पैसों का जाने का ज़िक्र यानी आउटफ्लो चार्ट में हम इसको मेंशन करेंगे। अब हम आते हैं सवाल की तरफ। सवाल जो है आमतौर पर एंट्रीज़ की शक्ल में आपको बता चुका हूँ, या सीरियल नंबर या डेट वाइज होगा। तो जब सवाल ये क्वेश्चन में आएगा तो आपको आंसर के लिए सबसे पहले कॉलम मेंटेन करने पड़ेंगे। टोटल कॉलम बनेंगे 12। कितने बनेंगे? 12 कॉलम बनेंगे। आइए ज़रा कॉलम के नाम सुन लीजिए। सबसे पहला कॉलम जो बनेगा डेट, ठीक है जी, डेट होगी। उसके बाद डिस्क्रिप्शंस होगा, ठीक है जी। उसके बाद जो है हमारा PR का कॉलम होगा, जिसको हम स्टैंड फॉर करते हैं, पोस्ट रेफरेंस। फिर उसके बाद सेल डिस्काउंट का एक कॉलम होगा, ठीक है जी। उसके बाद फिर कैश का कॉलम होगा, और फिर इसके बाद बैंक का कॉलम होगा। इस तरह टोटली 6 कॉलम आपके सामने आ गए। मज़ीद आगे की तरफ बढ़ते हैं।
پھر دوبارہ سے ڈیٹ کا کالم یوز کیا جائے گا، پھر دوبارہ سے ڈسکرپشن کا کالم یوز کیا جائے گا، حسب روایت PR یعنی پوسٹ ریفرنس کو شو کیا جائے گا۔ لیکن اس دفعہ جو ہے ہم جو ہے پرچیز ڈسکاؤنٹ کو یوز کریں گے بجائے سیل ڈسکاؤنٹ کے، ٹھیک ہے جی۔ پرچیز ڈسکاؤنٹ کو یوز کرنے کے بعد پھر ہم کیش کے کالم کو مینٹین کریں گے اور اس کے بعد بینک کے کالم کو مینٹین کریں گے۔ معلوم یہ ہوا کہ پچھلے 6 کالم میں جو ایک نئی بات کی ہوئی تھی کہ اس پہ سیل ڈسکاؤنٹ ہم نے یوز کیا تھا، جبکہ اگلے 6 کالم میں سیل ڈسکاؤنٹ کی جگہ ہم نے پرچیز ڈسکاؤنٹ کو یوز کیا ہے، باقی سارے کالم سیم رہیں گے۔ تو یہ ٹوٹل اس طرح 6 وہ اور 6 یہ ملا کے 12 کالم ہو گئے آپ کے لیے۔ 12 کالم کے بعد جو ہے ہم سلسلہ شروع کریں گے۔ کوئی بھی ایسی بات ہوگی جس میں پیسوں کا آنے کا ذکر ہوگا تو ہم لیفٹ سائڈ جو شروع کے 6 کالم ہے اس میں ہم انفلو چارٹ اس کو کال کریں گے، وہاں پر لکھیں گے، اور اگر پیسوں کے جانے کا ذکر ہوگا تو ہم اس کو اگلے 6 کالم یعنی رائٹ ہینڈ پر اس کو آؤٹ فلو چارٹ پر کال کرتے ہوئے اس پہ مینشن کریں گے۔ تو یہ صورتحال جو ہے آپ کے سامنے موجود ہے۔ ایسی صورت میں ہم کیا کریں گے، سوالات پڑھ کے سمجھ کے اس کا ترجمہ کر کے باقاعدہ اس بات کی تحقیق کریں گے، اس پر پہنچیں گے کہ آیا کہ پیسے آ رہے ہیں یا پیسے جا رہے ہیں۔ اگر پیسے آ رہے ہوں گے تو یقینی طور پہ شروع کے 6 کالم سے اس کا جو ہے ریلیشن ہوگا، اور اگر پیسے جاتے ہوئے نظر آ رہے ہوں گے تو یقینی طور پہ اگلے 6 کالم یعنی رائٹ ہینڈ کے کالم سے اس کا ایک باقاعدہ سلسلہ ہمیں نظر آئے گا۔ تو یہ جو ہے اس طرح ٹوٹل جو ہے 6 کالم الٹے ہاتھ یعنی لیفٹ سائڈ پہ اور 6 کالم رائٹ ہینڈ یعنی سیدھے ہاتھ کی جانب پہ، ٹوٹل کالم 12 ملا کے کالم بنتے ہیں۔ اس کو کیش اینڈ بینک ٹرانزیکشن میں ہم یوٹیلائز کریں گے۔ تو اگر فرض کرتے ہیں عام طور پر کوئی کوشچن آتا ہے جس میں لکھا ہوا آتا ہے کہ کیش بیلنس ہے، جنوری 1 ہے اور کیش بیلنس ہے، تو آپ یقین نہیں سوچ رہے ہوں گے کہ اب میں نے جو ہے 6 کالم شروع میں بتائے اور پھر 6 بعد میں بتائے، ایک کا کالم کا نام میں نے لیفٹ کالم رکھ دیے 6 اور ایک رکھ دیا رائٹ کالم 6، تو اب کیش بیلنس جنوری 1 میں لکھا ہوا آ گیا 5000 کوشچن میں، تو اس کا آنسر یقینی طور پہ کہاں ہوگا، شروع کے 6 کالم میں، کیونکہ میں نے آپ سے بھی تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ یا تو پیسے پہلے سے آئے ہوں یا پیسے آ رہے ہوں، دونوں صورتوں میں اس کا میٹر انفلو چارٹ سے ہوتا ہے، اور اس لحاظ سے انفلو چارٹ جو ہوتا ہے شروع کے 6 کالم یعنی لیفٹ جو سائڈ ہوتی ہے لیفٹ ہینڈ سائڈ اس کو ہم شو کرتے ہیں۔ تو لہٰذا وہ بیلنس میں آپ جو ہے پارٹیکولر میں آپ لکھ دیں گے کیش بیلنس، اور ساتھ میں جو ہے پیسے کیش میں لکھ دیں گے جو بھی ہوں گے۔ اسی طرح بینک بیلنس کا اب کچھ اماؤنٹ آ جائے گا تو حسب روایت لیفٹ سائڈ پہ رہیں گے، ڈیٹ شو کریں گے اور بینک بیلنس لکھ کے بینک میں پیسے لکھ دیں گے۔ ابھی تو میں آپ کو جو ہے سمپل بس یہ نارملی کچھ چیزیں گائیڈ کر رہا ہوں، میں اس کی تفصیلی جو کلاس ہوگی وہ باقاعدہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اپنی کل کی ویڈیو میں، کیونکہ میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں خاص باتوں کے طریقے سے آپ کو پہلے جو ہے ایک لیول تک پہنچا دوں، تاکہ آپ ایک ذہنی سطح کے اعتبار سے ایک حد تک ایک جگہ پر پہنچ جائیں، پھر تاکہ آپ کو دوسری چیز سمجھانے میں نہ صرف مجھے کامیابی ہوگی بلکہ آپ کو سیکھنے میں مدد ملے گی۔ ہاں، اگر میں چاہوں تو میں ساری باتیں ایک ساتھ ہی ایک ہی ویڈیو میں بیان کر دوں تو اس کے لیے آپ کو پرابلم ہو جائے گی، ہو سکتا ہے آپ کسی بات کو کسی اور بات سے ملا دیں گے، اور جس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ نے پہلی والی بات کو تیسری بات سے ملا دیا اور تیسری بات کو پہلی بات کے بجائے دوسری بات سے ملا دیا، تو یہ صورتحال جو ہے آپ کے لیے مکس اپ جو ہے ڈیفیکلٹیز میں کنسیڈر ہوگی۔ میں یہ نہیں چاہتا، میں چاہتا ہوں شارٹ ویڈیو میں آپ کو طریقے سے سمجھ بتاؤں۔ آج کی ویڈیو کا جو ہمارا جو خاص جو ایک موضوع تھا، وہ جو خاص بات ہے اس کو ذہن نشین کرنے کی بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو صرف 12 کالم بتائے، 6 شروع کے بتائیں جن کو ہم کہتے ہیں لیفٹ سائڈ کالم کو ہم کیش ان فلو کہتے ہیں، اور جو اگلے 6 کالم جو ہے وہ رائٹ ہینڈ سائڈ پہ جو ہے ان کو ہم آؤٹ فلو چارٹ کہتے ہیں۔ آج کے کالم میں نے آپ کو یہ بات بتائی، دوسری بات میں نے آپ کو کالم کے نیم بتائے، 6 کالم یعنی شروع کے اور 6 کالم بعد کے، ان میں دونوں میں نمایاں جو ایک تبدیلی جو ہے صرف اور صرف ایک کالم سے، اور وہ یہ ہے کہ سیل ڈسکاؤنٹ شروع کے 6 کالم میں جو ہے تو وہی آگے کے 6 کالم میں وہ سیل ڈسکاؤنٹ ختم کر کے پرچیز ڈسکاؤنٹ لکھ دیا گیا ہے، تو اس لحاظ سے سیل ڈسکاؤنٹ پرچیز ڈسکاؤنٹ میں تبدیلی نظر آتی ہے باقاعدہ، باقی سارے کالم سیم رہیں گے۔ اس طرح آپ کو کالم یاد کیے بغیر یاد بھی ہو جائیں گے۔ تو آج کی یہ 2 باتیں میں نے آپ کو بتائی تھی، اور ساتھ میں کیش اینڈ بینک ٹرانزیکشن یہ ہمارا سوال چل رہا ہے، ان پروسیس ہے، کنٹینیو ہوگا، ساتھ میں اس کو اکاؤنٹنگ فار کیش